जी मैं हूं इमरान जली और आप देख रहे हैं हमारा एमएम न्यूज़ का फेसबुक और यूट्यूब लाइव। जी नाज़रीन, इस वक्त हम लाहौर हाई कोर्ट के अंदर मौजूद हैं, लेकिन सबसे बड़ा सानिया जो हुआ है, सानिया जनावाला, और उसके बाद जिस तरह से तशद्दुद हो रहे हैं बच्चों के ऊपर, और भी जिस तरह से सहाफ़ियों को कत्ल गारत किया जा रहा है या सहाफ़ियों और बच्चियों के साथ किया जा रहा है, तशद्दुद किया जा रहा है, रेप किया जा रहा है। हमारे साथ मौजूद है अब्दुल्ला मलिक साहब, जो सिविल सोसाइटी के प्रेसिडेंट हैं। उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के लिए जो ख़त लिख दिया कि वो इसके ऊपर 100 नोटिस लें। उनके पास और क्या क्या खबर है। अच्छा, ये भी आपको मैं बता दूं कि जो सानिया जनावाला है, सबसे पहले इतला ही अब्दुल्ला मलिक साहब ने इदारों को दी थी। सर, फर्स्ट ऑफ ऑल, ये जो सानिया जनावाला है, क्या मुसलमान ऐसे ही करते हैं? देखिए, सबसे पहले तो सिविल सोसाइटी इस सानिया की भरपूर मजम्मत करती है। न सिर्फ हम पहली दफ़ा कर रहे हैं, बल्कि 76 सालों से, जब से पाकिस्तान बना है, अक़लियतों के साथ जो सलूक रवा रखा जा रहा है, गाहे बगाए इस किस्म के सानियात होते हैं, उस पर सिविल सोसाइटी अपना रद्दअमल देती है। अब तो क्योंकि मेन स्ट्रीम मीडिया भी वाइब्रेंट है, फिर सबसे बढ़कर सोशल मीडिया जो लोगों के हाथों में होता है, वो जब उसके आने से ये मैं समझता हूँ कि दूध का दूध और पानी का पानी अलग हो गया, और अब चीज़ों को जांचना परखना बड़ा आसान है। तो लिहाजा एज ए नेशन, एज ए मुसलमान, एज ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट, एज ए सेंसिबल मैन, मैं इस वाक़े की भरपूर मजम्मत करता हूँ। ये वाक़या तो नहीं, एक सानिया है, और ये एक मॉब जस्टिस है। वो ऐसा मॉब जस्टिस है जिसके पीछे कोई ना कोई अपने मजबूब मकासद होते हैं। मतलब जैसे यहाँ लारी अड्डे पे जो इंसिडेंट हुआ था, फिर बहुत सारे और शहरों में वाक़यात हुए, गोजरा में हुआ, सियालकोट में हुआ। अभी हम वो नहीं, उसका नहीं हमने उतारा था कर्ज के, एक और सानिया हो गया। देखिए, इसमें तो मैं समझता हूँ कि कहीं ना कहीं गफलत के पहलू नुमायाँ हैं, इसलिए कि मुझे 11:45 पे एक फुटेज भी मिली, और एक दोस्त ने वहाँ से भेजी कि वहाँ पर मसाजिद में ऐलानात हो रहे हैं और आप लोगों को कुछ करना चाहिए, तो बड़ा बड़ा सानिया रुनमा हो सकता है। मैंने फौरी तौर 16 अगस्त को सर आप? जी बिल्कुल बिल्कुल, मैंने फौरी तौर पर सीएम हाउस के जो कंसर्न डिपार्टमेंट है उसको फ़ोन किया, और जो कंसर्न रिस्पॉन्सिबल शख्सियत उसको कहा कि मैं एक रिस्पॉन्सिबल शख्स बात कर रहा हूँ, और मैं आपको पूरी गारंटी और श्योरिटी के साथ ये मैसेज कन्वे कर रहा हूँ, और ये एक ऑथेंटिक मैसेज है, इसमें कोई झूठ नहीं है। आप सीएम साहब को इन्फॉर्म करें कि जड़ावाला में ये इंसिडेंट रूनमा होने वाला या हो रहा है, उस वक्त हो चुका होगा जब तक मैंने उसको बताया था। तो उन्होंने कहा जी कि ठीक है, हमारी जो लॉ एंड ऑर्डर वाली ब्रांच है, मैं उसको बताता हूँ। फिर मैंने निजी चैनल को बताया, मुझे अभी भी याद है कि मैंने जियो न्यूज़ के अदनान मलिक साहब को ये बताया, और उन्होंने फौरी तौर पर अपना कैमरामैन भेजा, और उनकी जो फुटेज आई वो उसमें बहुत कुछ एविडेंस है। तो देखिए, मैं ये समझता हूँ कि हम इंडिया को कहते थे कि इंडिया दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत है, और वहाँ पर अक़लियतों के साथ ज़्यादतियाँ हो रही हैं, और हम कहते थे कि दुनिया को आए हम इंडिया का बदनुमा चेहरा दिखाते हैं, इंडिया को बेनकाब करते हैं कि वहाँ पर एक ऐसी ममलिकत जहाँ पर हम कहते हैं कि वो डेमोक्रेसी है। जुल्म तो वहाँ पे होता है। नहीं, उसमें कोई शक नहीं है। अगर देखें ना, हम उसके साथ कंपैरिजन ना करें कि अगर वहाँ कुछ हो रहा है तो हमारे यहाँ भी होना शुरू कर दे, क्योंकि हम तो खुद अक़लियत थे। 1947 में हम अक़लियत थे। अक़लियत की बुनियाद पर हमारे जो हुकूक थे, हमारे जो रिसोर्सेज थे, उन पर कब्ज़ा किया जाता, और हिंदू और सिख मिलकर हमें अजियत पहुँचाते थे। इसलिए हम अक़लियत की बुनियाद पर उनसे अलग हुए थे कि पाकिस्तान जो मुसलमान है वहाँ पर उनको हुकूक नहीं मिल रहे। तो अब अक़लियत को तो दुख को तो हम समझते हैं। तो फिर जब पाकिस्तान बन गया तो बाबा क़ायद आज़म ने जो कुछ कहा वो बड़ा खूबसूरत था कि आज आप आज़ाद हैं। आप वहाँ पर आपको मंदिर जाने की या मस्जिद जाने की या गिरजा घर में जाने या किसी और गाँव में जाने की पाबंदियाँ थी, लेकिन पाकिस्तान में आपको इस किस्म का कोई बुरे हालात नहीं देखना। आज आप आज़ाद हैं। लेकिन मैं समझता हूँ कि क़ायद का पाकिस्तान उसी वक्त ख़त्म हो गया था जब क़ायद इस दुनिया से चले गए थे। अच्छा सर, ये बताइएगा कि मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ये भी आ रहा है, खबर थी कि वो जो उस बंदे ने ऐलान शुरू से किया था, उसका कोई ज़ाती लेन देन का इशू था उन लोगों के साथ। हाँ, मैं आपको एक और भी फिर खबर दे दूँ कि अभी तक जो इन्वेस्टिगेशन है, और जो 3 दिन पहले जुमे वाले दिन तक जो इन्वेस्टिगेशन हुई थी, एक बड़े सीनियर ऑफिसर ने जो उसके इंचार्ज भी हैं, उन्होंने बताया था कि हमें इस किस्म का कोई क्लू नहीं मिला कि अल्लाह ना करे कुरान पाक की बेहरमती हुई हो। तो ये तो कंफर्म है कि पंजाब गवर्नमेंट की जी अच्छा। मैं आपको सूझबूझ के साथ कह रहा हूँ कि इस वक्त तक कोई ऐसी खबर नहीं है। नाज़रीन, आप हमारे साथ ही रहिएगा। अब्दुल्ला मलिक साहब बहुत बड़ी खबर दे रही है कि पिछले 1-2 दिनों में जो रिपोर्ट पंजाब हुकूमत ने बनाई है, तो उसमें वो कह रहे हैं कि कुरान मजीद का कोई इस तरह के बेहरमती का कोई वाक़या नहीं हुआ, ना किसी और राग की।
یہ میں کو خبر دے رہا ہوں، اور میرا خیال ہے کوئی ایسی جسارت کر بھی نہیں سکتا کہ اس پاک کتاب کو پاکستان میں کوئی یوں اس کی بےرحمتی کرے. ہم بڑے سینسیبل لوگ ہیں اور ہم اپنے دین پر مر مٹنے والے ہیں، لہذا اس قسم کا کوئی واقعہ نہیں ہوا. کسی نے شرارت کی، اور آپ کو پتا ہے کہ اس قسم کی جب آپ تھوڑی سی چنگاری کو آپ جلاتے ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے، بھانبڑ بجتا ہے اور پھر بہت سی تباہی آتی ہے. لوگ وہ نہیں کہتے کتا کان لے گیا، تو کان کو نہیں، کتے کو دیکھتے ہیں. تو لوگوں نے یہ نہیں دیکھا کہ واقعی کوئی انسیڈنٹ ہوا یا نہیں ہوا، لوگوں نے چڑھ دوڑے. اور وہ جو میجورٹی تھی، کیونکہ اس کے پیچھے اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ان چیزوں کے پیچھے کوئی نہ کوئی ایسا گروہ، کوئی نہ کوئی ایسے ظالم لوگ ہوتے ہیں جو چیزوں کو پیمپر کرتے ہیں، پیمپر تو نہیں کرتے، چیزوں کو بڑھاتے چڑھا کے پیش کرتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ اس قسم کے حادثات رونما ہو جائیں. اس کے پیچھے بھی اگر ڈیپلی آپ تھورولی انویسٹیگیٹ صحیح معنوں میں کریں گے اور جو خطوط ہم کہہ رہے ہیں ان کی بنیاد پہ کریں گے تو آپ کو ایک ایسا ہی آئی جی پنجاب نے یہ اعتراف کیا میڈیا رپورٹس کے مطابق، ہمارے پاس مبینہ طور پہ رپورٹس آئی ہیں کہ وہ کہہ رہے تھے کہ ہمارے سامنے جو ہے نا جب یہ واقعہ ہوا ہے تو کچھ 6-7 ہزار لوگ، ایسا موب تھا جو ہم پہ اٹیک کرنے والا تھا، ہم اس لیے پیچھے ہٹ گئے. اس میں آپ کس طرح سے؟ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، جب سے انسان مالٹون رونما ہوا تھا اس کے بعد پولیس بڑی ڈیفینسو ہو گئی ہے، اس لیے کہ جب سیاسی لوگ تو چلے جاتے ہیں اور پھر فیس کرنا پڑتا ہے پولیس والوں کو. ثانیہ 9 مئی کو بھی آپ 9 مئی میں یہ دیکھیں پاکستان میں جو بھی ثانیات ہوتے ہیں اس میں ایسا ہی ہوتا ہے کہ جب پولیس والے دیکھتے ہیں کہ بہت موب زیادہ آ گیا اور لاٹھی چارج کرنا پڑے گا، آنسو گیس کرنا پڑے گا، لوگ آپ کی وردیاں پھاڑ دیں گے، آپ کو ماریں گے. جیسے آپ کو یاد ہوگا کہ یہ خادم رضوی صاحب کی جماعت جب نکلے تھے تو مجھے ابھی بھی میرے پاس کیٹیگوریل فگر ہیں، 6 لوگ تو پولیس کے شہید ہو گئے تھے اور 580 کے قریب جو ہے نا زخمی تھے. اب تک ان زخمیوں کو کسی نے پوچھا یا نہیں پوچھا، بعد میں جو صلح صفائی ہوگی گورنمنٹ کی MOU سائن ہو گئے، لیکن وہ جو بایو ڈیٹا میرے پاس آج بھی پڑا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ دیکھیے ہمارے ہاں آپ کو یاد ہوگا کہ فیض آباد دھرنا کیس میں اسی آنے والے جو جج صاحب ہیں جو سپریم کورٹ کی چیف جسٹس ہوں، ان کی ایک بڑی ججمنٹ ہے اور وہ ججمنٹ ہم سامنے لائیں گے جس میں بہت سارے اداروں کو جناب قاضی فاضل صاحب نے ڈائریکشن دی تھی کہ آپ ماضی میں اس قسم کے جب واقعات رونما ہو جائیں، اس قسم کے دھرنے ہو جائیں تو ان کو ٹیکل کرنے کے لیے آپ کی کیا تیاری ہونی چاہیے. تو اس میں نے ایک بڑا ہوم ورک کر رکھا ہے کہ میں نے بہت سارے اداروں سے وہ معلومات لیں اور کہا کہ اس ججمنٹ کی روشنی میں جو آپ کو ایک ادارے کو ڈائریکشن دی گئی ہیں تو آپ نے کیا ان کی ٹریننگ کی ہے، پولیس کی ٹریننگ ہونی تھی، انہوں نے بھی خطوط سے بھیجے ہیں. تو آپ کی جانب سے لیٹر لکھا گیا ہے نا چیف جسٹس صاحب؟ نہیں، یہ الگ ہے. دیکھیے آپ نے بڑا اچھا کویشچن کیا اور یہ چیزیں جو کہ آپ کی لائف جا رہی ہیں، آپ اچھا کام کرتے ہیں، لوگوں کو بتانا چاہیے تھا. اس وقت پاکستان کے 76 سالوں میں جتنی لارنسز اب ہے، جتنی ہراسمنٹ اب ہو رہی ہے، جتنی 6 سال کی بچیاں ریپ ہو رہی ہیں، نعوذ باللہ پاکستان میں ایسا کبھی ہوا ہی نہیں تھا. ہم سوچ بھی نہیں سکتے، اس لیے کہ قانون نہیں ہے، ڈر خوف نہیں ہے، لوگ مجرم دناتے پھرتے ہیں 3-4 مہینوں میں. سوری میں آپ کو انٹرپٹ کر رہا ہوں، وہ ایک کریکٹر ہوا تھا 100 بچوں کا قاتل، جوید والا، یہ 80-90 کی دہائی کی واقعہ آپ کو یاد ہوگا. ہاں 90 میں. اس کے بعد پھر ہم کو تھم گئے تھے. اب یہ تو اس میں جب آپ ایک کریکٹر کو ایلیمینیٹ کر دیتے نا، اس کا مقصد یہ ہے کہ یہ ایک سیریز ہے، یہ ایک سیریز کلر ہے اور سیریل کلر ہے اور اس کے پیچھے کوئی سٹوری ہے اور کوئی نہ کوئی پیچھے اس کے پھر گروہ ہے. ہر واقعے کے پیچھے کوئی نہ کوئی گروہ مضمون مقاصد ہوتے ہیں. مثلا رضوانہ والا انسیڈنٹ ہوا، اس سے پہلے بھی ایک ایڈیشنل سیشن جج سے پنڈی کے، ان کا واقعہ رونما ہوا. اس کے بعد آپ نے دیکھا تواتر کے ساتھ میڈیا نے چیزوں کو ہائی لائٹ کیا. ابھی رضوانہ کے بعد بہت سارے واقعات آئے. اس کے بعد یہ جو بچی ہے فاطمہ، اس کا بھی ہم نے اس میں ذکر کیا. ہم نے رضوانہ کا، فاطمہ کا اور لاکھوں جو بچی ہیں ابھی بھی دردی کا شکار ہو رہی ہے. تو میڈیا کا شکریہ جس نے ان چیزوں کو ہائی لائٹ کیا، یا ان لوگوں کا جو بہت اچھا کام کر رہے ہیں. ایک ہم نے رضوانہ والا کا، جڑوالا والا ہم نے کہا، پھر جو بس کا انسیڈنٹ ہوا موٹر وے، ان پر ہمارے جو صحافی مرڈر ہوئے جان محمد مہر صاحب سکھر میں، ان کے متعلق کہا. اور پھر اور جو ریڈڈ ہوتی ہیں، گھر گرائے جا رہے ہیں، چادر پٹیشن اس طرح کی آپ کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں؟ یہ دیکھیں نا، جب آپ آرٹیکل 184(3) کے نیچے کوئی چیف جسٹس پاکستان کو بھیجتے ہیں تو یہ بذات خود ایک پٹیشن ہوتی ہے، کیونکہ اس کو چیف جسٹس آف پاکستان نہیں سننا ہوتا ہے. تو میری جو مراسلہ ہے جو پٹیشن میں کنورٹ ہو جائے گا تو چیف جسٹس صاحب تک پہنچ چکا ہے. اور میرا خیال ہے کہ جب کل والا جو کیس فکس ہوگا تو میری جو اپلیکیشن ہے اس میں فکس ہو جائے گی. اس میں جڑا والا سانے سے لے کر جو موٹر وے کا انسیڈنٹ ہوا، یہ تمام کے تمام جو
ایشوز ہیں، تمام کی تمام جو ہراسمنٹس ہیں، تمام کے تمام ایلیگل اریسٹ ہیں، تمام کی تمام جو میڈیا کی پابندیاں ہیں، میڈیا کے لوگوں کو جو شہید کیا جا رہا ہے، وہ ساری ہیومن رائٹس کی وائلیشنز میں شامل ہیں۔ ہم نے کہا کہ ٹوٹیلٹی میں ایک دفعہ نوٹس لے لیا جائے، کیونکہ جہاں ریاست فیل ہو جائے شہریوں کی جان و مال کا تحفظ کرنے میں، تو پھر عدالتوں کا فرض بن جاتا ہے کہ وہ آرٹیکل 184 کے تحت نہ صرف ایکشن لیں بلکہ انسانی بنیادی حقوق کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے پبلک ایٹ لارج کے لیے اپنا رول ادا کریں۔ بہت شکریہ سر آپ کی قیمتی وقت کا۔ جی ناظرین، آپ نے عبداللہ ملک صاحب کی باتیں سنی، انہوں نے پٹیشن نہیں، وہ مراسلہ جو ہے وہ پٹیشن ہی بن جائے گی۔ دیکھتے ہیں کہ ان کے پٹیشنز کے بارے میں اگلی جو اپڈیٹس ہوگی وہ بھی ہم آپ کو دیتے رہیں گے، اور جو سیول ایشوز ہوتے ہیں جس پہ عبداللہ ملک صاحب آواز اٹھاتے رہتے ہیں، تو عبداللہ ملک صاحب کو بھی آپ ایم ایم نیوز پہ لائیو جو ہے نا دیکھتے رہیں گے۔ مجھے اور عبداللہ ملک صاحب کو دیجیے اجازت، اللہ کے بعد۔